بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان ویدر فورکاسٹ میں خوش آمدید. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن پہ کلک کیجئے اور آنے والی ہر اپڈیٹ کو بر وقت حاصل کیجئے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہا. اس دوران بالائی علاقہ جات شدید سردی کی لپیٹ میں رہے. آئندہ دو روز کے دوران ملک کے کچھ بالائی علاقوں جن میں شمالی پنجاب, جنوبی کشمیر اور وسطی خیبر پختونخوا کے علاقے شامل ہیں, بارش کے امکانات ہیں. اس دوران ان علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے. بارشوں کا ایک اچھا سلسلہ اتوار کی رات سے پاکستان پر سر انداز ہوگا. اس سلسلے کے ذریعے اثر ملک کے بیشتر مغربی, بالائی اور کچھ وسطی علاقوں میں بارش کے امکانات ہیں. تفصیلات کے مطابق 20 تا 23 جنوری بلوچستان میں زیارت, پشین, پنجگور, جیوانی, کوئٹہ, تربت, کلات, گوادر کے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں. اس کے علاوہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش کے امکانات ہیں. 21 اور 22 جنوری کو بلوچستان, کشمیر اور شمالی پنجاب میں کہیں کہیں بارش کے امکانات ہیں. یہ سلسلہ منگل اور بدھ کو پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کا باعث بنے گا. البتہ اس دوران بارش کے امکانات نسبتاً بالائی علاقوں میں بہتر ہیں. خیبر پختونخوا کے تمام تر علاقوں میں ہلکی بارش کے امکانات ہیں. یہ سلسلہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں کو 23 تاریخ تک متاثر کرے گا. اگلا سلسلہ 24 اور 25 کو وہاں دوبارہ بارش کا باعث بنے گا. بات کی جائے سندھ کی تو سندھ کے کسی علاقے میں فی الحال خاطر خواہ بارش کی توقع نہیں کی جا رہی. البتہ لاڑکانہ, سکھر, دادس میں شمال مغرب سندھ میں چند ایک مقامات بارش کے امکانات ہیں. بارشوں کے دو سلسلے آئندہ 7 روز کے دوران پاکستان پر سر انداز ہوں گے اور سلسلے کے زیر اثر پاکستان کے مختلف علاقوں میں بارش ہوگی. مزید تفصیلات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن پہ کلک کیجئے اور آنے والی